बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, आज हम ख्वाब में अंगूठी देखने की ताबीरें बयान करेंगे। इस सिलसिले में बहुत सी ख्वाबें पूछी जाती हैं और आम तौर पे लोगों को आती हैं। हम इंशाअल्लाह मुख्तसर तौर पे उनका बयान करेंगे। अंगूठी सोने की होती है, कभी कभी चांदी की होती है, कभी लोहे की होती है, कभी पीतल या किसी और धात की होती है, और इसमें नगीने का भी एतबार किया जाता है। नगीना किस जौहर का है, शीशा है, हीरा है, याकूत है, ज़ुमर्रद है या क्या है। और जो अंगूठी है ये भी देखा जाता है कि वो सही है या टूटी हुई है। इस लिहाज से ये मौजू एक तवील ख्वाबों की ताबीर रखता है। आप ये ख्वाब जानने के लिए हमारी वीडियो को पूरा मुलाज़ा फरमाएं, और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी उसको सब्सक्राइब कर दें और हमारी वीडियोज़ को वॉच करके उनको आगे शेयर भी किया करें। ख्वाब में अंगूठी देखना उस शख्स के लिए जिसकी शादी नहीं हुई, उसकी शादी की अलामत है। अगर अंगूठी अच्छी हालत में हो और जिस शख्स के अंदर ये सलाहियत है कि वो हुक्मरानी कर सकता है या कोई अच्छा ओहदा पा सकता है, तो उसके लिए अंगूठी देखना इस बात की बशारत है कि उसको हुक्मरानी मिलेगी या उसको कोई अच्छा ओहदा मिलेगा जहां उसके दस्तखत और साइंस वो चलेंगे और उसका हुक्म नाफिज होगा। ये तब है जबकि अंगूठी चांदी की हो। सोने की अंगूठी देखना और पीतल की अंगूठी देखना या लोहे की अंगूठी देखना ताबीर के लिहाज से अच्छी नहीं है, क्योंकि बाकी धातें मर्द के लिए हराम है। अगर औरत ख्वाब में अंगूठी देखे तो अगर वो शादीशुदा नहीं है तो उसकी शादी होगी। अगर औरत सोने की अंगूठी देखे तो औरत के लिए सोने की अंगूठी देखना बेहतर है। अगर चांदी की देखे तो चांदी की देखना भी बेहतर है। मर्द के लिए सोने की अंगूठी, चांदी के अलावा बाकी सारी अंगूठियाँ, सोने की हो, लोहे की हो, पीतल की हो या किसी और धात की हो, वो देखना बेहतर नहीं होता। अगर औरत सोने की अंगूठी देखे तो उसको मालदार शौहर मिलने का इशारा होता है, जबकि उसकी शादी न हुई हो। अगर उसकी शादी हो चुकी है तो औलादे नरीना पैदा होने की अलामत होती है। अगर वो चांदी की अंगूठी देखे और शादीशुदा हो तो इसका मतलब यह है कि उसको अल्लाह ताला बेटी अता फरमाएंगे। अगर शादी नहीं हुई तो उसको अल्लाह ताला दीनदार शौहर अता फरमाएंगे या ऐसा शौहर अता फरमाएंगे जिसका हुक्म नाफिज होता है, वो किसी अच्छे ओहदे पर है। सोने की अंगूठी देखने से मुराद औरत के लिए ये होता है कि उसको मालदार शौहर मिलेगा। अगर वो लोहे की अंगूठी देखे तो मतलब ये होता है कि उसको ऐसा शौहर मिलेगा जो मेहनत मशक्क़त के काम करेगा, मजदूरी करता होगा और मजदूरी के ज़रिए वो अपना कारोबार चलाता होगा। अगर अंगूठी को टूटी हुई हालत में देखा जाए तो शादीशुदा मर्द अगर अंगूठी को टूटी हुई हालत में देखे तो इसका मतलब ये बनता है कि अपनी बीवी के साथ इसके ताल्लुकात ख़राब होंगे और तलाक की नौबत भी आ सकती है। इस सूरत में 2 नफल पढ़ के अल्लाह ताला से दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह इसकी अच्छी ताबीर सामने ला और बुरी ताबीर से महफूज फरमा। ख्वाब में अगर अंगूठी का नगीना भी देखा जाए जो ऊपर लगा होता है अंगूठी के ऊपर, तो इसका भी लिहाज होता है ताबीर के सिलसिले में। चुनांचे अगर सब्ज़ याकूत देखा जाए तो मतलब ये होता है कि अगर औरत देखे तो उसके यहाँ ऐसा बच्चा पैदा होगा जो आलिम होगा। अल्लाह ताला उसको इल्म वाफिर नसीब फरमाएंगे, नेकी और तक़वे में उसको आगे बढ़ाएंगे। मर्द के लिए भी यही ताबीर होती है कि उसको ऐसा बेटा मिलेगा जो इल्म और तक़वे में बहुत बड़ा हुआ होगा। अगर अंगूठी में
جو نگینہ ہے وہ سفید رنگ کا ہے تو بھی نیک بچہ پیدا ہونے کی علامت ہے، اور اگر وہ شادی شدہ نہیں ہے تو ان کے لیے اچھی جگہ شادی ہونے کی علامت ہے۔ مرد اگر شادی شدہ نہیں ہے اور وہ چاندی کی انگوٹھی میں سفید نگینہ دیکھتا ہے، سفید نگینے سے مراد وہ نگینہ ہے جو پتھر کا ہو، کسی پتھر کا ہو، سفید نگینہ دیکھتا ہے تو نیک سال عورت سے شادی ہونے کی علامت ہے۔ اگر خواب میں انگوٹھی کے اندر شیشہ جڑا ہوا دیکھے، شیشے کے آج کل نگینے عام ملتے ہیں، شیشہ جڑا ہوا دیکھے تو اس کی تعبیر اچھی نہیں ہوتی۔ اس صورت میں بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کر کے اللہ 2 نفل پڑھ کے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ اس کی بری تعبیر سے محفوظ فرمائے۔ اگر خواب میں بات اپنی انگوٹھی کسی کو دے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنا عہدہ چھوڑے گا۔ یہی خواب کی تعبیر اس شخص کو دی جائے گی جس کو اللہ تعالیٰ نے کسی عہدے سے سرفراز کیا ہے کہ اس کو اپنا عہدہ چھوڑنا پڑے گا اور وہ اپنا عہدہ کسی اور کے سپرد کرے گا۔ اگر کسی بادشاہ نے انگوٹھی سے کسی جگہ پہ مہر لگائی ہے، پرانے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ انگوٹھی مہر کے لیے استعمال ہوتی تھی، یوں اس کا نگینہ ایک طرف ہوتا تھا اور اس کے اوپر کچھ لکھائی ہوتی تھی جو اس کے اندر کندہ ہوتی تھی اور اس سے مہر لگایا کرتے تھے۔ اگر کسی بادشاہ نے کسی کو یوں اپنی انگوٹھی سے مہر لگا کے دی ہے تو جس کو دی ہے اگر وہ کسی عہدے کے قابل ہے تو وہ عہدے دار بنے گا یا بادشاہ کا وزیر بنے گا۔ اگر انگوٹھی کے دونوں طرف نگینہ ہو، اوپر کی طرف بھی اور نیچے کی طرف بھی، اور کسی شخص نے ایسی انگوٹھی پہن رکھی ہو تو جس نے یہ انگوٹھی پہنی ہوئی ہے اس کو اللہ تعالیٰ حکمرانی بھی نصیب فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ اس کو تقوی بھی نصیب فرمائیں گے، یعنی اللہ تعالیٰ کا وہ نیک اور مقرب بندہ بھی بنے گا اور اس کو سلطنت بھی نصیب ہوگی۔ یہ سلطنت دیکھا جائے گا کہ اگر تو انگوٹھی بہت ہی عمدہ ہے، اس کا نگینہ بہت عمدہ ہے تو سلطنت اچھی ہوگی، اگر کم عمدگی ہے تو پھر اسی اعتبار سے سلطنت مختصر ہوگی یا عہدہ مختصر ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں انگوٹھی وہ دیکھتا ہے جو حضرت سلیمان علیہ السلام پہنا کرتے تھے، یہ خاص انگوٹھی ہے جس پر خاتم سلیمانی بنی ہوتی ہے، اس کو حضرت سلیمان علیہ السلام کی مہر کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص ایسی انگوٹھی دیکھے وہ پہنے ہوئے تو عام طور پہ یہ خواب وہ بندہ دیکھتا ہے جو عامل ہو، جنات وغیرہ جو ہیں ان کو حاضر کرتا ہو وغیرہ۔ ایسا بندہ اگر خواب میں یہ انگوٹھی دیکھے حضرت سلیمان علیہ السلام والی، جس کو خاتم سلیمانی بھی کہا جاتا ہے اور جس پر خاص قسم کا نقش بنا ہوتا ہے، اگر جنات کو حاضر کرنے والا بندہ یہ خواب دیکھے، عامل یہ خواب دیکھے، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس بندے کو جنات کے ذریعے رزق دیں گے۔ جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام کا جنات پر تسلط تھا، ان کی طرح کی باتیں ساری تو نہیں ہو سکتی، لیکن جنات کے ذریعے اس کی روزی کا اللہ تعالیٰ بندوبست فرمائیں گے۔ بادشاہ اگر یہ خواب دیکھے تو اس کی سلطنت بہت پھیلے گی اور اس کا تسلط ہر جگہ ہوگا اور اس کا حکم ہر جگہ نافذ ہوگا۔ اگر اپنے ہاتھ سے انگوٹھی گر گئی، گم ہو گئی، تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک شخص کی بیوی بیمار ہے تو ایک شخص کی بیوی اگر بیمار نہیں ہے تو وہ بیمار ہو جائے گی، اگر بیمار ہے تو اس کی موت کا اندیشہ ہے۔ بادشاہ اگر یہ خواب دیکھے تو اس کی سلطنت میں بہت زیادہ نامناسب امور پیش آنے کا اشارہ ہوتا ہے۔ جس طرح حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ سے انگوٹھی گر گئی تھی ایک کنویں کے اندر، اور اس کے گرنے کے بعد حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بہت زیادہ برے حادثات پیش آئے تھے۔ انہی حادثات میں سے ایک حادثہ خود حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا بھی ہے۔ تو اس صورت میں بھی اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، لیکن ہوتا وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے لکھ رکھا ہوتا ہے۔ خواب ہمارے لیے اللہ کی طرف سے بشارت بھی ہوتے ہیں اور ہمارے لیے آئندہ آنے والی چیزوں کی، آئندہ آنے والے معاملات کے لیے ذہن سازی کا ایک ذریعہ بھی ہوتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بعد میں آنے والی پریشانی کو ان خوابوں کے ذریعے ہمارے ذہن میں بٹھاتے ہیں کہ اس طرح کی پریشانی آ سکتی ہے، ذہنی طور پہ تیار رہو۔
تو اس صورت میں ذہنی طور پہ تیار رہنا چاہیے، باقی اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے۔ آج ہم انگوٹھی کے متعلق ہم نے یہ تعبیریں ذکر کی ہیں، جس نے خواب کی تعبیر ہم سے دریافت کرنی ہو تو وہ ہمارے نمبر 0305639957 پر ہم سے رابطہ کر کے ہم سے خواب کی تعبیر معلوم کر سکتا ہے۔ والسلام، بہت شکریہ، آپ کا میزبان سیف اللہ حامد۔